जिंदगी जिंदगी। दादी अम्मा दरवाजे के पास स्टोर के सामने अपने पाँव गरम कर रही थी। पिछले कई दिनों से इनके पाँव भी गरम नहीं हो रहे थे। उन्हें शिद्दत से सर्दी का एहसास होता रहता। हालांकि घर खासा गर्म रहता। बड़े मियाँ, इनके शौहर, खिड़की की मरम्मत कर रहे थे जिसे इनके पोते ने तोड़ दिया था। उसने अपनी बीवी की तरफ देखा और बोला, आज तक तुम्हें इतना पता ना चला कि पाँव कैसे गर्म किए जाते हैं। खुले दरवाजे में बैठकर तुम पाँव नहीं, आसमान को गर्म कर रही हो। दादी अम्मा उठकर दरवाज़ा बंद किया और फिर एक कोष पर जाकर लेट गई। पहले तो उन्हें महसूस ही ना हुआ कि वो उठ नहीं सकती, लेकिन जब दादी अम्मा ने उठने की कोशिश की तो इसमें उन्हें नाकामी हुई और तीसरे दिन इनका इंतकाल हो गया। बीवी की मौत का बड़े मियाँ पर अजीब असर हुआ, जैसे बिजली गिर पड़ी हो। इनका बेटा, इनकी बहू और इनके पोते पोतियाँ दौड़ते हुए कमरे में आए और फिर रोने पीटने लगे। तब बड़े मियाँ का सारा वजूद कांप उठा और उन्होंने कहा, ऐ अल्लाह मियाँ, मेरी किस्मत में और क्या लिखा है? जो कुछ बाकी बचा है वो भी पूरा कर दो। 53 बरस पहले बड़े मियाँ की शादी दादी अम्मा से हुई थी। 53 बरस से वो एक ही बर्तन में खाते चले आ रहे थे। एक से जज्बात, एहसासात और ख्यालात के मालिक थे। आदतें भी एक जैसी ही थी। ये तो सोचना भी महल था कि इनमें से कोई भी मर जाएगा या बिछड़ जाएगा और दूसरा भी जिंदा रहेगा। जब इब्तदाई रस्म अदा की गई तो बड़े मियाँ को यूँ लगा जैसे इनके अंदर कोई बड़ी नाजुक और कीमती चीज़ टूट गई है और अब खला है। एक ऐसा दर्द है जिसका कोई इमदाद नहीं। और बड़े मियाँ रात व क़तार आंसू बहाने लगे। जब तदफीन हो चुकी तो पुरसा देने वालों से सारा घर भर गया। लोग बड़े मियाँ को तसल्ली दे रहे थे कि इनका गम भुलाने की कोशिश कर रहे थे, मगर बड़े मियाँ के चेहरे से ये तहरीर साफ पढ़ी जा रही थी कि अब दुनिया में इनके लिए कुछ भी तो नहीं रह गया और इनकी ज़िंदगी बेमायने और बेरूह हो गई है। दादी अम्मा के इंतकाल के एक हफ्ते के बाद बड़े मियाँ की हालत दीदनी थी। वो तेज़ी से सूखते जा रहे थे, जैसे वो कोई ऐसा पौधा हो जिसे पानी से महरूम रखा जा रहा हो। बाज़ औक़ात तो उन्हें देखकर यह अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो जाता था कि वो ज़िंदा भी है या नहीं। बाज़ औक़ात वो ख़ुद को कोसने लगते थे कि जब दादी अम्मा अपने पाँव गरम करने की कोशिश कर रही थी तो वो इनके साथ सख्ती से पेश आते थे। इनके कुंबे के अफराद ये कोशिश करते कि वो तन्हा ना रहे। कोई ना कोई हर वक्त इनके पास रहता। इनके सबसे छोटे पोते ने अपने सारे खिलौने उठाए और बड़े मियाँ के कमरे में चला आया कि मैं तो दादा अब्बा के सामने ही खेलूँगा। उसने बड़ा पोता भी दिन में 10 बार इनके कमरे में आकर इनकी तस्वीर बनाने की कोशिश करता। बड़े मियाँ के बेटे ने टैक्सी की और बड़े मियाँ को इस पर सवार करके सारे शहर की सैर करवाई। बड़े मियाँ ने रास्ते में एक बार बड़ी तल्खी से कहा, जब तुम्हारी माँ जिंदा थी तब तुमने कभी हमें टैक्सी पर सवार कराने की कोशिश न की थी। अगले दिन इतनी मूसलाधार बारिश हुई कि सहन में पड़ी गद्दी भूरे की बर्फ़ की तरह साफ़ हो गई। बड़े मियाँ एक सुतून का सहारा लिए बाहर का मंजर देख रहे थे।
انہیں اونی اور بدنی سی جرابیں دکھائی دی۔ یہ وہ جرابیں تھیں جنہیں پہن کر دادی اماں اپنے پاؤں گرم رکھنے کی کوشش کیا کرتی تھی۔ بڑے میاں نے وہ جرابیں اٹھا لی اور انہیں صاف کر کے اپنے پاس رکھ لیا۔ ایک بار پھر انہیں شدید خلا کا احساس ہوا اور انہیں اپنا اس روز دل خالی خالی لگنے لگا۔ بڑے میاں اس روز شام تک آنسو بہاتے رہے۔ بڑے میاں اگرچہ رات کو نیند کی گولیاں استعمال کرنے لگے تھے، پھر بھی انہیں نیند نہ آتی۔ آدھی رات کو ان کی آنکھ کھل جاتی تو وہ اٹھ کر بیٹھ جاتے یا پھر گھر کا چکر لگانا شروع کر دیتے۔ ہر چیز انہیں اپنی بیوی کی یاد دلاتی۔ ماضی کی ایک ایک چھوٹی چھوٹی سی باتیں بھی انہیں یاد آتی تھی، اور بڑے میاں کبھی کبھی محسوس کرتے کہ ان کی بیوی مری نہیں بلکہ مختصر عرصے کے لیے کسی جگہ گئی ہے اور لوٹ آئے گی۔ معمولی آہٹ پر وہ چونک کر اٹھ بیٹھتے۔ ان کے بیٹے اور بہو نے انہیں تسلی دینے کی ہر طرح سے کوشش کی، صبر کی تلقین کی، مگر بڑے میاں کا دل خالی ہی رہا۔ ایک دن بڑے میاں اچانک غائب ہو گئے۔ چاروں طرف ان کو ڈھونڈا گیا۔ آس پاس، پڑوس، دوستوں، رشتہ داروں، سب کے گھروں میں انہیں تلاش کیا گیا، مگر وہ کہیں نہیں ملے۔ حتیٰ کہ ہاسپٹل بھی دیکھ آئے کہ اچانک کسی حادثے کے شکار ہو کر وہاں نہ پہنچ گئے ہو۔ کسی کو خیال بھی نہ آیا کہ قبرستان بھی دیکھ آنا چاہیے، جبکہ بڑے میاں وہیں پائے گئے۔ وہ اکثر اپنی بیوی کی خبر پر آیا کرتے تھے، کبھی 1 گھنٹہ ٹھہرتے، کبھی 2 گھنٹے، لیکن اس بار وہ سیدھے قبرستان کے منتظمین کے پاس گئے تھے، اور گرما گرم بحث کے بعد منتظمین اس پر رضامند ہو گیا تھا کہ دادی اماں کے پہلو میں ان کے لیے جگہ مخصوص کر دی جائے۔ شام ڈھلی، بڑے میاں گھر کی طرف لوٹے۔ کسی نے سہارا دے کر انہیں بس میں سوار کر دیا تھا۔ بس سے اترے تو کونے والے موچی نے انہیں دیکھا تو ان کی طرف لپکا، سہارا دے کر ساتھ لے آیا، چائے پینے پر اصرار کیا اور کہا، دادا ابا اتنے اداس نہ رہا کرو۔ ہر شخص جانتا ہے کہ دادی اماں کتنی اچھی خاتون تھی، اسی لیے تو ان کے جنازے کے ساتھ پورا قصبہ تھا۔ شدید گرم چائے نے بڑے میاں کی طبیعت کچھ بحال کر دی تھی۔ وہ موچی کی باتوں سے کچھ متاثر ہوئے تھے، اس لیے کہنے لگے، یہ سچ ہے کہ ہر شخص اس کی تعریف کرتا ہے۔ برسوں پہلے جہاں وہ کام کرتی تھی وہاں بھی لوگ اب تک اس کے کام کی تعریف کرتے ہیں، حالانکہ اسے کام چھوڑے کئی برس ہو گئے تھے۔ بڑے میاں گلی میں پہنچنے تو رشتہ داروں اور عزیزوں نے ان کو اپنے گھیرے میں لیا۔ ہر شخص نے اطمینان کی سانس لیے کر بڑے میاں لوٹ آئے ہیں، کہیں گم نہیں ہوئے۔ ایک ڈاکٹر جو وہاں موجود تھا اس نے دادی اماں کا ذکر کر کر کہا، کیا عورت تھی وہ، اس کے جنازے پر سارا قصبہ امڑ پڑا تھا۔ اتنے مہمانوں کو چائے پلانے کے لیے تو ایک اتنی بڑی سماور کی ضرورت پڑتی ہے جس میں کم از کم پانی کی 8 بالٹیاں ڈالی جائے۔ میرا خیال ہے کہ ہمارے قصبے کو ایک ایسی سماور کی ضرورت ہے۔ کیا خیال ہے ہم کیوں نہ سب مل جل کر چندے اور عطیات پر ایسی سماور بنوائے لیں؟ بڑے میاں جلال میں آ گئے۔ میرا بیٹا اکیلے ایسی سماور خرید سکتا ہے؟ ڈاکٹر نے مسکرا کر کہا، بس تو پھر ٹھیک ہے۔ قدرتی بات ہے کہ بڑے میاں کو بھلا چائے اور سماور کے بارے میں سوچنے کی فرصت ہی کہاں تھی۔ وہ تو آج اپنی خبر کے لیے جگہ مخصوص کرا کے آئے تھے۔ تھینک یو۔ ہیلو ویورز، میں ہوں آپ کا اپنا دوست سلمان۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پہ سیٹ کریں تاکہ میری ہر آنے والی اسٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اگر آپ کو یہ اسٹوری اچھی لگی تو اس اسٹوری کو بھی لائک کریں۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ تھینک یو فار واچنگ۔